وبعرس شاد بعرف ما هو ينبر شيشه شرب طنده كانو السلام علیکم ناظرین، میں ہوں محمد فیصل حسین اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے یوٹیوب چینل بپاری ولاگ اور بپاری ولاگ آفیشیل. ناظرین آج ہم ایک نئے کلام کے ساتھ حاضر ہیں، کلام پیر وارشا کا جو سنائیں گے میرے بابا جانی. تو چلیے سنتے ہیں آج کا نیا کلام. کلام سننے سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر لازمی کریں. تو چلیے سنتے ہیں آج کا نیا کلام. رب راند آمین وصلا تھکی ہیر نو جدو ڈولی دے وچ پاندے نے تے رانجے نو کی صدا کر دیئے تے سید صاحب کی لے دینے لب رانجے آمین وصلا تے گل میرے وسوں بے وس ہوئی کالی ماپیاں لگیاں بن ٹوری ہو میڈی تیڈی وے دوستی بس ہوئی کر کھیڑے آن دے مہتا نہیں وسنا میرے نال جڑی خر خس ہوئی جا جیوانگی ملانگی رب ملے حال تال تندوستے بس ہوئی کسے چندرے وقت سی ہنیوں لگا تے گل رس دی سب ہم بے رس وارس شاہ کو لو پچھ لے لیک میرے ہونی ہیر نمانی دی ساس ہوئی اینی گل ہیر آن دی ہے تے اگو رانجا کی آن دا سید صاحب لے دینے جو کچھ لکھ چھڑیا وچ رضا دینی تے موہوں بس نہ یکھیے ہوں پیڑیے اینی
سنجا سخنا چاک نو رکھ آئی مَتْتَ بَوْرِيَ چَنْدَانِيَ پَیْرِيَ نِي او جنا مل تر کیل دانا نا آوے او ایمیں ستڑے نا او دگا تیمنا ہووے او جس آدمی نو مورا دے کے چانا بیڑی اینی او اس دے نال نہر گل کریے او غصے نال چا دلان کھیڑی علی او وارس شاہ جے پیاس نہ ہووے اندر شیشے شربتان دے کانو چھیڑیے می کیا بات ہے جی ناظرین یہ تھا آج کا کلام امید کرتے ہیں آپ کو یہ کلام بہت زیادہ پسند آیا ہوا تو آج کے لیے اتنا ہے تھینک یو سو مچ اللہ حافظ